ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے. ہاں جی، میں سب سے پہلے تو آپ کے پروگرام کی تعریف کروں گی. ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ان تمام لوگوں کو جو اس پروگرام کی پیشکش میں شامل ہیں ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین. جی میرے دو سوال ہیں. پہلا یہ ہے کہ میرے بچوں کے سلسلے میں ہے. میرا بڑا بیٹا جن کی ایج 18 ایئرز اولڈ ہے اور بیٹی 8 ایئرز اولڈ ہے، ان دونوں کو جو ہے شدید ترین الرجی ہے. یعنی ان کو اسنیزز اور نزلہ اتنا رہتا ہے کہ نیپکنز بھی اتنے یوز سارا وقت، لیکن بہت شدید ان کو الرجی ہے. تو اس کے لیے پلیز بتا دیں. اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان میں میری سسٹر ہے، میری بڑی سسٹر، ان کا گلا بالکل بند ہے، یعنی ان کی آواز ہی نہیں نکلتی. سارے انہوں نے ٹیسٹ کروا لیے ہیں، الحمدللہ ہر چیز صحیح ہے، لیکن ان کی آواز ہی بند ہو گئی ہے. بہت ہی سلو آواز اگر نکلتی ہے تو پلیز ان دونوں کے جواب دے دیں پلیز. شکریہ. جی تو جہاں تک پہلے سوال کا تعلق ہے اس کے لیے نوٹ کر لیں کہ ایک ہلدی کی چٹکی لینی ہے اور اس کے اوپر سورۃ طارق دم کرنی ہے. سورۃ طارق دم کر کے وہ بچوں کو چٹا دینی ہے، اور روزانہ ایک چٹکی ہلدی سورۃ طارق دم کر کے. اور یہ الرجی اکثر لوگوں کو ہوتی ہے، بچوں کو ہوتی ہے. یہ بڑا زبردست مجرب علاج ہے. سورۃ طارق ایک مرتبہ ہلدی کی چٹکی پہ دم کرنا ہے. یہ آپ 21 دن مسلسل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کسی بھی قسم کی الرجی ان کو نہیں رہے گی اور بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. اور دوسرا جو ہے ان کے لیے نوٹ کر لیں کہ جو ان کی بالکل آواز جو بیٹھ گئی ہے تو وہ ادرک کا پاؤڈر ہو تو ادرک کا پاؤڈر ایک چٹکی لے کر 1 کپ کے اندر ڈالنا ہے نیم گرم پانی میں، اور اس کے اوپر جو پڑھنا ہے وہ نوٹ کر لیں. وہ سورۃ علم نشرہ 7 مرتبہ سورۃ علم نشرہ اس کپ کے اوپر دم کرنا ہے، اور وہ کپ جو صبح نہار منہ پی لینا ہے. یہ پابندی سے کرنا. اگر تھوڑا سا شہد بھی مکس کر لیں تو بہت اچھا ہے. یہ 41 ڈیز بلا ناغہ کر لیں، ان کی آواز بالکل کھل جائے گی اور گلا صاف ہو جائے گا.